पुलिस वाले खड़े थे, पुलिस वाले ने रोक लिया उसको, कहा जी ये क्या चीज़ है। उसने कहा जी तरबूज इस तरह से। उसने कहा तो पुलिस वाले ने कहा उसका टैक्स दें। फ़िरौन अपने जिस इलाके में था वो था और उसकी अम्मी थी बस। अस्सलाम वालेकुम जी व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। 18 अप्रैल 2025 तो एक नई वीडियो के साथ आपके पास हाजिर हुए हम जी व्यूअर्स। तो फ़िरौन अपने जिस इलाके में था वो था और उसकी अम्मी थी बस। तो वहाँ पे कैद वगैरह आ गया, तो उसकी अम्मी ने उससे कहा कि आप जो ना जाके तो कुछ कमा शमा के लाओ अपने इलाके में, हमारे में तो कैद पड़ गया तो आप किसी और इलाके में जाओ ना। तो वहाँ से वो अकेला निकल पड़ा मिस्र की तरफ ना। तो मिस्र में एक जगह पे वो गया, मिस्र के अंदर दाखिल हो गया, अपना मुल्क छोड़ के मिस्र के अंदर दाखिल हो गया। वहाँ पे वो किसी गांव में से गुजर रहा था तो उसको भूख लगी और उसने देखा कि वहाँ पे एक ना वो तरबूजे वाला खड़ा था। तो उसने तरबूजे वाले से कहा जी तरबूज दे मुझे। तरबूज उसने खाया, पूछा कितने पैसे, तो उसने बताया मिसाल के तौर पे 5 रुपये। सही है, 5 रुपये पाकिस्तानी कर लें आप ना। अब उसने खाया और चला गया। अच्छा, उसके बाद वो चलता गया। जब वो मिस्र शहर के अंदर पहुंचा तो उसको भूख लगी, क्योंकि वो परदेसी था, पैसे भी उसके पास इतने नहीं थे। तो उसने कहा कि वो ही सस्ता है तो वही खा लेते हैं ना। उसने गया तरबूजे वाले की रेडी पे और वहाँ से उसने कहा जी मुझे इतना तरबूज दे दें। तरबूज लिया, उसने खाया, उससे पूछा, उसको 5 रुपये इसने दिए। तो उसने कहा भाई किधर क्या कर रहे हो, 5 रुपये का कौन सा है, ये 200 रुपये का है। तो फिर उन्होंने कहा ये क्यों, 200 रुपये का कहाँ, ये तो मैं 5 रुपये का खाता हूँ। उसने कहा 5 रुपये का कहाँ से खाते हो? उसने बताया वो फलां जगह पे मैंने 5 रुपये का खाया। उसने कहा बेटा वहाँ पे जाके 5 रुपये का खा लो, यहाँ पे नहीं मिलेगा, यहाँ पे 200 रुपये रेट है इसका। तो वो बड़ा हैरान हुआ, उसने कहा ये क्या ड्रामा है, यहाँ पे 200 का वहाँ पे 5 रुपये का, इतना ज़्यादा फ़र्क भी नहीं है। तो बहरहाल उसने क्या किया जी कि दो चार और जो वहाँ पे रेडी बांध थे उनसे पूछा, रेट शेट लिए, तो उसको पता चला कि सब ही यहाँ पे 200 रुपये के हिसाब से बेच रहे हैं इसको ना। उसने कहा ये क्या, तो मैं फिर वहाँ से लेके आता हूँ 5 रुपये के हिसाब से, यहाँ पे 200 का बेचता हूँ। तो फ़िरौन साहब वहाँ से चल पड़े और उसी इलाके में गए। वहाँ से उसने वो तरबूज ख़रीदा वहाँ से, तो उसने बड़ी क्वांटिटी ख़रीदी तो उसको कम पड़ गया होगा, 2 रुपये 3 रुपये का पड़ गया। अब उसने लिया और एक रेडी शेडी ली या कोई ट्राला शला टाइप कुछ लिया, उसमें तरबूजे रखे और चल पड़ा। जब वो शहर से पीछे ही था अभी ना, तो आगे पुलिस वाले खड़े थे, पुलिस वाले ने रोक लिया उसको, कहा जी ये क्या चीज़ है। उसने कहा जी तरबूज इस तरह से। उसने कहा तो पुलिस वाले ने कहा उसका टैक्स दें ना। उन्होंने कहा इस चीज़ का कौन सा टैक्स है, ये तरबूजी मैं अपने लेके आया हूँ तो आपका कौन सा टैक्स है। उन्होंने कहा टैक्स देना है तो दो, नहीं तो रेडी से मैं तुम्हें अंदर कर देंगे ना। अब उसने पूछा टैक्स कितना है, तो उन्होंने बताया जी कि पर तरबूज 50 रुपये। उसने कहा ये तो बहुत ज़्यादा बन गया, ये 50 का ये हो गया और 3 रुपये मुझे वहाँ से कास्ट पड़ी, तो ये तो 53 रुपये हो गए। चलो खैर है, फिर भी अभी 147 रुपये का मार्जिन पर तरबूज पड़ जाएगा। उसने वहाँ से वो पैसे दिए और निकल गए। आगे के शहर के अंदर दाखिल हुए, जो गेट था वहाँ पे फिर पुलिस वाले खड़े थे। उन्होंने कहा जी साइड पे लगाएं, टैक्स दें इसका। उन्होंने कहा जी कितना टैक्स है। उन्होंने कहा जी 50 रुपये पर तरबूज। ये क्या, 103 रुपये पर तरबूज पड़ गया। बहरहाल उसने दिया, क्योंकि वो ना देता तो उसको पकड़ लेते या उसके वो माल जब्त कर लेते वो। फिर उसके बाद वो मार्केट की तरफ गया, तो वहाँ फिर पुलिस वाले खड़े थे। उन्होंने कहा जी इसका टैक्स दें। कितना टैक्स है जी? 50 रुपये। वो मजबूर क्या करता वो, उसने 50 वहाँ पे दिया, 50 वहाँ पे दिया, 50 वहाँ पे दिया, 150 ये बन गया। 3 रुपये उसने ख़रीद थी उसकी, 153 रुपये पड़ गया। अब जनाब उसने रेडी लगाई और वो बैठ के सोचना शुरू हो गया कि यार ये क्या, मतलब ये तो बहुत मसला है। तो बहरहाल देखें, अब उसने टेक्निक क्या लगाई। उसने ये सोचा, अब डिसहार्ट नहीं हुआ वो, काम छोड़ के भागा नहीं वो, ठीक है। उसने टेक्निक ये लगाई, उसने सोचा कि यहाँ पे ना टैक्स का कोई बाकायदा निज़ाम नहीं है, तो इसी किस्म का कोई काम किया जाए कि जिसमें से कमाई हो सके। तो बहरहाल वो इसी बात पे लेके वो सोचता रहा काफ़ी दिन। तो वो एक कब्रिस्तान के पास बैठा हुआ था, कुछ लोग आए, उन्होंने वो मैयत थी उसको दफना के चले गए। फिर उनके जहन में एक बात आई कि यहाँ पे टैक्स और निज़ाम कानून नाम की कोई चीज़ है नहीं है। उसने कहीं से पुलिस वालों की वर्दी ली और कब्रिस्तान के साइड पे होके बैठ गया। थोड़ी देर के बाद फिर एक और तदफीन आई, उसने उनको रोक लिया, कहता जी नहीं जी रुकें जी,
کیوں جی رکیں جی، یہ بادشاہ سلامت کا حکم ہے جی، یہاں پہ بندے کو دفن کرنے کا ٹیکس ہوگا۔ انہوں نے کہا کتنا ٹیکس ہوگا؟ اس نے کہا جی ڈرتے ڈرتے اس نے کہا 2 روپے۔ اب 2 روپے بالکل نارمل سی چیز تھی، تو انہوں نے بجائے بحث کرنے کو انہوں نے کہا یہ لیں پکڑیں جی 2 روپے سائڈ پہ ہو جائے نا، اس کو سائڈ پہ کیا دفنایا اور چلے گئے۔ تھوڑی دیر بعد پھر ایک اور لاش آ گئی، پھر 2 روپے ان سے ٹیکس لیا، پھر 2 روپے ان سے ٹیکس لیا۔ تو یہ اس کو نا مزہ آنا شروع ہو گیا۔ اب یہ تھوڑا کانفیڈنس بھی ہو گیا اس کو، تو 15-20 دن کے بعد اس نے بولا کہ ریٹ تھوڑا سا بڑھاتے ہیں، 200 روپے وہ 5 روپے پہ لے گیا۔ 5 روپے پہ اس کی تھوڑی بہتر انکم شروع ہو گئی، پھر 10 روپے اس نے کر دیا۔ پھر لوگوں کو پتہ چل گیا جی کہ اس قبرستان میں دفن کرائیں گے تو اتنا ٹیکس دینا پڑے گا، لوگ عادی ہو گئے۔ وہ کرتے کرتے وہی ٹیکس اس نے کوئی 2000 تک لے گیا وہ۔ اب اس کی دیہڑیاں لگنی شروع ہو گئیں۔ ایک دن یہ ہوا کہ ایک میت آئی، میت نے جو نا وہ وہاں پہ تدفین کرنے کے لیے آئے، تو یہ آگے سے کھڑا ہو گیا کہ نہیں جی ٹیکس دیں۔ انہوں نے کہا جی کس چیز کا ٹیکس؟ انہوں نے کہا جی میت دفنانے کا ٹیکس۔ تو ایک بندہ ان میں سے آگے ہوا، اس نے کہا یہ آرڈر کس نے پاس کیا ہے؟ تو فرعون نے کہا جی کہ یہ بادشاہ سلامت کا آرڈر ہے۔ اب وہ جو تھا وہ تھا بادشاہ کا وزیر، وہ اس ٹائم تو خاموش ہو گیا وہ، کیونکہ اتنی پبلک ہے تو یہاں پہ یہ انسلٹ نہ ہو جائے میری۔ تو اس نے کہا جی ٹھیک ہے، کتنا ٹیکس ہے؟ اتنا ٹیکس ہے 2000 روپے، یہ پکڑیں 2000 روپے ٹیکس دیا اس نے اور چلا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد بادشاہ کے سپاہی شپاہی اور سارا کچھ آگے، وزیر نے بھیجا ان کو، وہ آئے، انہوں نے فرعون کو پکڑ کے دربار میں لے گئے۔ دربار میں جا کے اس کو بتایا گیا جی کہ آپ نے جو یہ حرام خوری لگائی ہوئی ہے تو بادشاہ سلامت کو خبر ہو گئی ہے، تو بادشاہ سلامت نے آپ کو بلایا اپنے پاس نا، تو ابھی تھوڑی دیر میں آپ بادشاہ سلامت کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اب جناب وہ کانفرنس شروع ہو گیا، یہ تو موت ہے، نیری موت ہے۔ بادشاہ کے ملک میں، بادشاہ کے محل کے آس پاس جو قبرستان ہے اس کے اندر جناب میں کر رہا ہوں تو یہ تو مجھے مار دیں گے۔ بہت ڈر گیا، لیکن وہ ایک ذہین آدمی تھا، اس نے کیا کیا، اس نے ایک ترکیب سوچی۔ تھوڑی دیر بعد بادشاہ سلامت آگے بلایا گیا جی، فرعون کو حاضر کریں جی۔ فرعون صاحب حاضر ہوئے، اس نے پوچھا جی کیوں یہ کیا کر رہے ہو تم نا، یہ کون سا طریقہ ہے کہ تم جناب ٹیکس لے رہے ہو یہاں پہ؟ اس نے کہا بادشاہ سلامت مسئلہ یہ ہے کہ میں یہاں پہ آیا کافی عرصہ پہلے، تو یہاں پہ یہ طریقہ کار تھا کہ میں نے تربوزہ کھایا اور وہاں پہ 2 روپے کا مل رہا تھا، یہاں پہ 200 روپے کا مل رہا تھا۔ تو مجھے پتہ چلا کہ اس ملک کے اندر کوئی ٹیکس کا کوئی باقاعدہ نظام نہیں ہے، تو میں نے یہ سوچا کہ بادشاہ سلامت ہمارے بہت عادل ہیں، تو ان تک یہ بات پہنچائی جائے کہ اس ملک کے اندر ٹیکس کا نظام نہیں ہے، تو آپ اس کو چیز کو آپ کے نوٹس میں لایا جائے۔ لیکن مسئلہ یہ بنا کہ آپ کے جو درباری تھے انہوں نے مجھے آپ سے ملنے نہیں دیا، تو میں نے کہا کہ آپ کے دربار کے اندر گڑبڑ چل رہی ہے، کہ دربار میں مطلب بادشاہ میں اور عوام کے اندر ایک دیوار کھڑی کر دی گئی ہے۔ تو اب اس دیوار کو پھلانگنے کا یہی طریقہ میرے پاس آیا کہ میں بھی جو ہے نا قبرستان میں جا کے بیٹھ گیا اور ٹیکس ویکس کا چکر میں نے چلا دیا تاکہ پولیس والے آئیں مجھے پکڑیں اور آپ کے سامنے پیش کریں، تو میں آپ کو یہ مسئلہ بتا سکوں کہ یہ مسئلہ آپ کے ملک کے اندر چل رہا ہے، عوام آپ سے بہت پیار کرتی ہے لیکن عوام اس طرح ان کو تنگ کیا جا رہا ہے۔ تو بادشاہ جو تھا وہ اپنی تعریفیں شریفیں سنی، اس نے تو بہت خوش ہو گیا، وہ اس نے کہا اچھا تو بتاؤ کیا اس کا حل کیا ہے؟ تو فرعون تو ذہین آدمی تھا، اس نے جناب ان کو بتایا جی کہ اس طرح سے جو ہے نا یہ ٹیکس کا نظام جو ہے نا اس طرح سے بہتر ہو سکتا ہے۔ اس نے ایک فارمولہ بتایا۔ بادشاہ سلامت نے کہا ٹھیک ہے، یہ تمہارے پاس نا 1 مہینے کا ٹائم ہے، 1 مہینے میں تم یہ امپلیمنٹ کرو، اگر یہ فارمولہ کامیاب ہوا تو ٹھیک ہے، نہ کامیاب ہوا تو تمہیں قتل کر دیا جائے گا۔ فرعون نے کہا ٹھیک ہے جی مجھے ٹائم دیں۔ 1 مہینے کے اندر فرعون نے اس کو وزیر کا درجہ دیا گیا تھا، اعزازی وزیر، تو اس کے پاس اتھارٹی بھی سارا کچھ تھا۔ اس نے جناب ٹیکس کا بڑا بہترین قسم کا نظام تاجروں کے لیے اور ان سب کے لیے نا بنا دیا۔ تاجر بھی بہت خوش اس سے اور عوام بھی بہت خوش اس سے، عوام کو قیمت کم پڑ رہی تھی، تاجر کو نفع زیادہ ہو رہا تھا، تو بہت اچھا نظام ایک بن گیا۔ تو بادشاہ اسلام نے جب جا کے دورہ کیا تو انہوں نے کہا واقعی یار یہ تو بہت اچھا ہے۔ وہ 2-4 مہینے 6 مہینے کے بعد اس کو اٹھا کے انہوں نے وزیر مالیات لگا دیا فرعون کو۔ وزیر مالیات میں پھر اس نے پورے ملک کی معیشت اس کے ہاتھ میں آ گئی، اس نے بہت اچھے طریقے سے اس کو کنٹرول کیا، اتنا اچھا کنٹرول کیا کہ عوام ساری جو ہے نا وہ فرعون کے گن گا رہی تھی، کاروباری لوگ اس کے گن گا رہے تھے، عوام اس کے گن گا رہی تھی۔ پھر اس کو جناب پروموشن دی گئی، اس کو کہا گیا جی ان کا جو وزیر دفاع تھا، جو آرمی چیف تھا، وہ اس کی ڈیتھ ہو گئی، تو اس کی جگہ پہ پھر اس کو یہ کہا گیا جی کہ آپ جو ہے نا ڈیفنس بھی سنبھالیں۔ اب یہ مالیات بھی سنبھال رہا تھا، وزیر خزانہ بھی تھا اور وزیر دفاع بھی تھا، آرمی چیف تھا، تو اس نے جناب بہت اچھے طریقے سے آرمی کو بھی چلایا اور اس کو بھی چلایا، مالیات کو بھی چلایا۔ کچھ عرصے کے بعد جو بادشاہ تھا اس کی ڈیتھ ہو گئی، تو
تو سب سے پاپولر فرعون تھا. اس نے چپ کر کے جا کے, آرمی چیف بھی تھا یہ, اس نے چپ کر کے جا کے وہاں پہ قبضہ کر لیا بادشاہت پہ, اور اس کے بعد یہ بادشاہ بن گیا پورے مصر کا, اور بہت لمبے عرصے تک اس نے بادشاہی کی وہاں پہ. ہم اس کو ڈسکس کر رہے تھے, فرعون کے کریکٹر کو نہیں کر رہے تھے ہم, کیونکہ کاروباری لوگ ہیں تو کاروبار کے اسپیکٹ سے ہی ہم اس کو دیکھتے ہیں نا. تو یہ ایک سٹوری تھی. اب اس میں دیکھیں کتنے اتار چڑھاؤ تھے, لیکن بندے نے چیلنج قبول کیا اور وہ چلتا گیا. تو آئیڈیا برنگز منی, منی ڈز ناٹ برنگز آئیڈیا. صحیح ہے جی, یہ تھی سٹوری. تو نیکسٹ انشاءاللہ آپ کو اور بھی اسی طرح کے باتیں بتاتے رہیں گے اسی چینل پہ. جڑے رہیں اس چینل کے ساتھ, راشی.com. سبسکرائب کریں اس کو, شیئر کریں اس کو. السلام علیکم.